السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، منی کو گاڑھا کرنے والی غذائیں، اس کا پارٹ 5 آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ پہلے 4 جو ویڈیو ہیں اس کے اندر میں نے آپ کو بتلایا ہے، کچھ 4 چیزیں بتلائی ہیں، 4 غذائیں۔ ہر ویڈیو کے اندر آپ کو ایک غذا یا ایک خوراک ایسی چیز بتاؤں گا جو منی کو گاڑھا کرنے والی ہے۔ ہاں، ایک بات اور بھی یاد رکھیں، جس بندے کا بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے اس کے لیے خشک سر چیز جو ہے وہ مناسب نہیں ہے، چونکہ خشک سر چیز سے جو ہے وہ منی بھی گاڑی ہوتی ہے، خون بھی گاڑا ہوتا ہے، تو ہو سکتا ہے اس کا بی پی ہائی ہو۔ اگر اس نے یہ چیزیں استعمال کرنی ہیں تو ساتھ وہ اپنا بی پی جو ہے وہ نارمل رکھنے کی کوشش کریں۔ پہلے بھی 4 ویڈیو میں نے آپ کو میں نے بتایا ہے کہ ہر وہ چیز جو منہ میں رکھنے سے منہ خشک ہو جائے، تھوک کم ہو جائے، وہ منی کو گاڑا کرتی ہے، اور ہر وہ چیز جو منہ میں رکھنے سے تھوک کی مقدار بڑھ جائے وہ منی کو پتلا کرنے والی ہیں۔ تو آج ہم آپ کو بتائیں گے آملہ۔ یہ آملہ جو ہے یہ پنساری کی دکان سے مل جاتا ہے، اس کا اچار بھی مل جاتا ہے اور اس کا مربع بھی مل جاتا ہے، تو مربع جو ہے وہ زیادہ آپ کے لیے مناسب ہوگا، آپ مربع استعمال کریں۔ اور جتنی چیزیں میں نے پچھلی ویڈیو میں بتائی ہیں 4، وہ بھی ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کرے گی، تو اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ہمارا چینل پروموٹ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہتر زندگی پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔